शुरू करती हूँ उस माबूद के नाम से जो बड़ा रहमान और रहीम है। ऑडियो विजुअल क्लास में हमारा आज का टॉपिक है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935। ये एक्ट हिंदुस्तान में एक मुकम्मल जिम्मेदार हुकूमत कायम करने की तरफ दूसरा संग मील समझा जाता है। इस एक्ट को 2 अगस्त 1935 ईस्वी में पास किया गया था, जो बरतानवी पार्लियामेंट के जरिए पास किया जाने वाला उस वक्त तक का सबसे बड़ा एक्ट था। बाद में इसे तोड़कर 2 हिस्सों में तकसीम कर दिया गया। पहला हिस्सा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 कहलाया। ये 321 सेक्शन, 14 पार्ट और 10 शेड्यूल पर मुश्तमिल था। और दूसरा हिस्सा गवर्नमेंट ऑफ बर्मा एक्ट 1935 कहलाया। ये 159 सेक्शन और 6 शेड्यूल पर मुश्तमिल था। ये एक्ट 1 अप्रैल 1937 ईस्वी से अमल में लाया गया था। एक्ट की खास बात जानने से पहले हम इसके पस मंजर यानी बैकग्राउंड को जानेंगे कि 1919 से 1935 ईस्वी के दरमियान हिंदुस्तानियों का बरतानवी राज के ताल्लुक से कैसा रुख था और बरतानवी राज ने क्या किया। फिर इस एक्ट की खुसूसियात, फीचर्स को जानेंगे और उसके खास एक्ट को तफसील से समझेंगे। एक्ट का जायजा हम अपने दूसरे वीडियो में लेंगे। उन्नीस ईस्वी के इंडियन काउंसिल एक्ट या मॉन्टेग फोर्ड इस्लाहात के बाद पूरे हिंदुस्तान में एहतजाज और मुतालबात शुरू हो गए थे। इसकी अहम वजह बरतानवी राज की वादा खिलाफी थी। बरतानवी हुकूमत ने पहली आलमी जंग 1914 से 1918 के दौरान हिंदुस्तानी रहनुमाओं से मदद चाही थी और कहा था कि अगर हिंदुस्तानी अवाम बरतानवी राज की मदद करती है तो इसके बदले में स्वराज यानी डोमिनियन स्टेटस देने के बारे में सोचा जा सकता है। लेकिन पहली आलमी जंग खत्म होने के बाद जब 1919 ईस्वी का एक्ट पास किया गया तो इस एक्ट में ऐसा कुछ भी नहीं था जिससे हिंदुस्तानी खुश हो जाते। इस एक्ट के जरिए बरतानवी राज ने हिंदुस्तान में 2 अमली हुकूमत डायरकी कायम की और स्वराज देने से इनकार कर दिया। अवाम के जरिए एहतजाज किए जाने का डर था, इसलिए रॉलेट एक्ट नाफिज कर दिया। अवाम ने डर और खौफ से खामोश होने के बजाय हुकूमत के सामने खड़े होने को मुनासिब समझा। लिहाजा 1920 से 1922 ईस्वी के दरमियान खिलाफत तहरीक और अदम ताउन तहरीक चलाई गई और उसके बाद आम नाफरमानी तहरीक चलाई। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 को नए सिरे से पास करने की मांग करने लगे। स्वराज पार्टी ने 1920 ईस्वी में आजादी का रेजोल्यूशन पास किया। अवामी एहतजाज के सबब सर अलेक्जेंडर मुडिमैन के चेयरमैनशिप में 1921 ईस्वी में एक रिफॉर्म्स इंक्वायरी कमेटी बनाई गई। इस कमेटी ने दिसंबर 1924 ईस्वी में गैर तशफ़ी बख्श रिपोर्ट सौंपी। इस कमेटी को उनके नाम की मुनासबत से मुडिमैन कमेटी का नाम दिया गया। हिंदुस्तान के इनकलाबी नौजवानों ने बरतानवी राज के डर और खौफ का माहौल पैदा करने के खिलाफ बरतानवी हाकिमों को डराने और उनके अंदर खौफ पैदा करने की पॉलिसी अपनाई, यानी जैसे को तैसा, टिट फॉर टैट। इस सिलसिले से काकोरी ट्रेन डकैती
اور سینٹرل لیجسلیٹو اسمبلی میں بم پھینکنے کا معاملہ نہایت ہی اہم تھا۔ یہ دونوں ہی معاملے ہندوستان ریپبلکن ایسوسی ایشن نے انجام دیے تھے، جو بعد میں ہندوستان سوشلسٹ ریپبلکن ایسوسی ایشن کے نام سے جانا گیا۔ اس انقلابی تنظیم کی بنیاد 1923 عیسوی میں رام پرساد بسمل نے ڈالی تھی۔ اشفاق اللہ خان، چندر شیکھر آزاد، راجندر لہری، کیشب چکرورتی، مراری لال کھنہ، بنواری لال وغیرہ اس تنظیم میں شامل تھے۔ اس تنظیم کو چلانے اور برطانوی راج سے لوہا لینے کے لیے انہیں فنڈ کی ضرورت تھی، لہذا رام پرساد بسمل اور اشفاق اللہ خان نے برطانوی کرنسی لوٹنے کا منصوبہ بنایا۔ اس کام کے لیے تنظیم کے دوسرے ممبروں کو شامل کیا گیا۔ ٹرین ڈکیتی کے لیے 1925 عیسوی کے 9 اگست کا دن مقرر کیا گیا۔ سہارنپور سے لکھنؤ کے لیے 8 نمبر کی ٹرین ڈاؤن ٹرین روانہ ہوئی۔ اس ٹرین کو ان تمام لوگوں نے لکھنؤ پہنچنے سے پہلے کاکوری کے مقام پر روک لیا۔ یہ لکھنؤ سے 16 کلومیٹر کی دوری پر واقع ایک گاؤں ہے۔ گارڈ کیبن سے 8,000 روپے لوٹے گئے۔ اس دوران جھڑپ ہو جانے سے ایک آدمی کی موت بھی واقع ہو گئی تھی۔ برطانوی انتظامیہ نے ان لوگوں کو گرفتار کرنے کے لیے تلاشی مہم شروع کی۔ 25 ستمبر کو رام پرساد بسمل پکڑے گئے۔ 1926 عیسوی کے نصف تک اشفاق اللہ خان بھی پکڑ لیے گئے۔ کل 40 لوگوں کو گرفتار کیا گیا۔ جسٹس ہیملٹن کی عدالت میں سرکاری جائیداد کی لوٹ، قتل اور غیر قانونی طور پر ہتھیار رکھنے کے جرم میں مقدمہ چلا۔ رام پرساد بسمل، اشفاق اللہ خان، ٹھاکر روشن سنگھ اور کم عمر راجندر لہری کو جولائی 1927 عیسوی کو سزائے موت دی گئی۔ یہاں میں ایک بات کہنا چاہوں گی کہ رام پرساد بسمل اور اشفاق اللہ خان دونوں ہی گہرے دوست اور شاعر تھے۔ پھانسی چڑھتے وقت ایک طرف بسمل نے سرفروشی کی تمنا اب ہمارے دل میں ہے، دیکھنا ہے زور کتنا بازوئے قاتل میں ہے، تو دوسری طرف اشفاق اللہ خان نے زندگی بعد فنا تجھ کو ملے گی حسرت، تیرا جینا تیرے مرنے کی بدولت ہوگی، یہ گایا تھا۔ اشفاق اللہ خان حسرت وارسی کے نام سے شاعری کیا کرتے تھے۔ دوسرا واقعہ دہلی کی لیجسلیٹو اسمبلی میں بم پھینکنے کا تھا۔ برطانوی راج مرکزی قانون ساز اسمبلی میں پبلک سیفٹی بل اینڈ ٹریڈ ڈسپیوٹ بل پیش کرنے جا رہی تھی۔ اس بل کے پاس ہونے سے برطانوی راج اور پولیس کے پاس پہلے سے زیادہ طاقت ہو جاتی۔ بہرحال یہ بل 8 اپریل 1929 عیسوی کو اسمبلی میں ایک ووٹ کی کمی سے پاس نہ ہو سکا، تو برطانوی حکومت نے عوام کی بہتری کے لیے اسے درست بتاتے ہوئے آرڈیننس لا کر بل پاس کر دیا۔ بھگت سنگھ اور بٹوکیشور دت نے اس بل کے خلاف اپنے احتجاج کو درج کرانے کے لیے دہلی کی مرکزی قانون ساز اسمبلی میں اجلاس کے دوران گیلری سے خالی جگہ پر لال بم پھینکا اور لال پرچہ پھینکتے ہوئے انقلاب زندہ باد کے نعرے لگائے۔ ان دونوں نے بھاگنے کے بجائے خود کو گرفتار کروایا۔ مئی میں ہی ان پر مقدمہ شروع ہو گیا اور دوسرے مہینے میں عمر قید کی سزا سنا دی گئی۔ ان کی سزا کے بعد ہندوستان ریپبلکن کے خلاف پولیس نے چھاپہ ماری شروع کر دی۔ 21 لوگوں کو گرفتار کیا گیا۔ ان میں سکھدیو تھاپر، شیو رام راجگرو،
اور جتیندر ناتھ کے علاوہ دوسرے کئی افراد شامل تھے۔ بھگت سنگھ کو لالا لاجپت رائے کی موت کے خلاف دسمبر 1929 عیسوی میں اسسٹنٹ سپرنٹینڈنٹ سانڈرس کو مارے جانے کے جرم میں گرفتار کر لیا گیا۔ اب ان سب لوگوں پر لاہور سازش کا مقدمہ چلایا گیا۔ سکھدیو تھاپڑ، شیو رام راجگرو اور بھگت سنگھ کو اکتوبر 1930 عیسوی کو اس جرم میں پھانسی کی سزا سنائی گئی۔ 23 مارچ 1931 عیسوی کی صبح لاہور جیل میں ان تینوں کو پھانسی دے دی گئی۔ 1927 عیسوی میں برطانوی راج اور ہندوستانیوں کے ساتھ بڑھتے تنازع کو کم کرنے کے لیے برطانوی پارلیمنٹ نے ہندوستان میں کانسٹیٹیوشنل ریفارم کی گنجائش کے لیے ایک کمیشن بھیجنے کا اعلان کیا۔ اس خبر کے بعد ہندوستان کی کانگریس پارٹی نے دسمبر کے مہینے میں مدراس کے اجلاس میں کمیشن کے بائیکاٹ کرنے کا فیصلہ لیا اور سیکریٹری آف اسٹیٹ برائے ہندوستان لارڈ برکن ہیڈ کو دستور بنانے کا کھلا چیلنج دیا۔ محمد علی جناح کی مسلم لیگ نے بھی اس کمیشن کے بائیکاٹ کا فیصلہ کیا، لیکن نیتسا مڈلیئر، ٹی ایم نائر کی جسٹس پارٹی اور مسلم لیگ میں شامل محمد شفیع کے ہمنواؤں نے برطانوی کمیشن کی حمایت کرنے کا فیصلہ کیا۔ فروری 1928 عیسوی کو سر جان سائمن کی چیئرمین شپ میں ایک انڈیا اسٹیچوٹری کمیشن ہندوستان کے شہر بامبے آیا، جسے سائمن کمیشن کا نام دیا گیا۔ اس کمیشن میں 7 لوگ شامل تھے، جن میں چیئرمین کے علاوہ کلیمنٹ اٹلی، ہیری لیوی لاؤسن، ایڈورڈ کیڈوگن، ورنر ہارٹشون، جارج لین فاکس اور ڈونالڈ ہوارڈ تھے۔ کمیشن کے آنے پر ہندوستان کے ہر کونے میں احتجاج کا سلسلہ زور پکڑتا گیا۔ ہندوستان کے ہر بڑے شہر میں جگہ جگہ سائمن واپس جاؤ کا نعرہ بلند ہونے لگا اور انہیں کالی جھنڈی دکھائی گئی۔ 30 اکتوبر 1928 عیسوی کو یہ کمیشن جب لاہور پہنچا تو برطانوی راج نے احتجاج کو دبانے کے لیے لاٹھی چارج کیا۔ لالا لاجپت رائے جو احتجاجیوں کی رہبری کر رہے تھے، وہ پولیس کی لاٹھی چارج سے بری طرح زخمی ہو گئے۔ اس شدید چوٹ کی وجہ سے وہ چند مہینوں بعد ہی مر گئے۔ ان کی موت کا بدلہ بھگت سنگھ اور ان کے دوسرے ساتھیوں نے انگریزی حکومت سے لے لیا، تو برطانوی حکومت نے ان سب پر لاہور سازش کیس کا مقدمہ چلایا، جس کا ذکر میں پہلے ہی کر چکی ہوں۔ بہرحال اس کمیشن نے مئی 1930 عیسوی میں اپنی رپورٹ دی، جس میں ہندوستان سے 2 عملی حکومت کے ختم کرنے، ریاست سے چنے نمائندوں کی حکومت قائم کرنے اور فرقہ وارانہ کشیدگی کے ختم ہونے تک علیحدہ فرقہ وارانہ انتخابی حلقوں کو برقرار رکھنے کی سفارش کی گئی۔ اس سفارش کے بدلے موتی لال نہرو نے اپنی ایک رپورٹ پیش کی جو نہرو رپورٹ کہلاتی ہے۔ اس رپورٹ میں سب سے اہم نقطہ ہندوستان کو ڈومینین اسٹیٹس دینے کی سفارش تھی، جو 1935 عیسوی کے ایکٹ کی ایک اہم کڑی بنی۔ سائمن کمیشن کی رپورٹ کے باوجود بات بنتی نظر نہیں آئی۔ برطانوی راج نے ہندوستانی رہنماؤں کو گول میز کانفرنس کی دعوت دی۔ یکے بعد دیگرے لیبر پارٹی نے 3 گول میز کانفرنس کا انعقاد کیا۔ یہ کانفرنس 1930 عیسوی سے 1932 عیسوی کے درمیان لندن میں منعقد ہوئی۔ پہلی گول میز کانفرنس 12 نومبر 1930 عیسوی میں شروع ہوئی اور 9 جنوری 1931 عیسوی کو ختم ہو گئی۔ اس کانفرنس میں گاندھی جی کے ذریعہ چلائی جا رہی سول ڈس اوبیڈینس موومنٹ کی وجہ سے کانگریس پارٹی کے بیشتر لیڈروں نے شرکت نہیں کی تھی۔ اس کمیشن کی صدارت
رامسے میکڈونلڈ نے کی تھی۔ 5 مارچ 1931 عیسوی کو وائس رائے ارون اور گاندھی جی کے ساتھ ایک معاہدہ طے پایا جو گاندھی ارون پیکٹ کہلاتا ہے۔ اس معاہدے کے کئی ایک نقطے پر سمجھوتے کے بعد برطانوی راج اور کانگریس پارٹی کے درمیان حالات پہلے سے بہتر ہوئے تو 7 ستمبر 1931 عیسوی کو دوسری گول میز کانفرنس شروع ہوئی اور 1 دسمبر 1931 عیسوی میں ختم ہو گئی۔ کانفرنس کی صدارت سیکریٹری آف اسٹیٹ سر سیمیول ہورے نے کی۔ اس کانفرنس میں کانگریسی رہنماؤں نے شرکت کی تھی، لیکن ہندوستانی نمائندوں کے کسی نتیجے پر نہیں پہنچنے کے سبب یہ کانفرنس بغیر کسی معاہدے کے ختم ہو گئی۔ لوتھین کمیٹی نے 1932 عیسوی میں ہندوستان کی اقلیتی فرقہ اور عورتوں کو ووٹ دینے کے سلسلے سے ایک تجویز پیش کی، جس کے مد نظر اگست 1932 عیسوی میں وزیر اعظم برطانیہ رامسے میکڈونلڈ نے کمیونل ایوارڈ کا اعلان کر دیا۔ مہاتما گاندھی جیل میں تھے، وہ بھوک ہڑتال پر چلے گئے۔ آخرکار ڈاکٹر امبیڈکر کے ساتھ ستمبر میں پونا معاہدہ طے پایا۔ اس کے تحت اچھوت طبقہ مشترکہ امیدوار ہو گیا۔ اس کے بعد گاندھی جی نے بھوک ہڑتال ختم کر دی تھی۔ تیسری گول میز کانفرنس کی شروعات 17 نومبر 1932 عیسوی میں ہوئی اور 24 دسمبر کو ختم ہو گئی۔ اس کانفرنس میں کانگریس کو شامل ہونے کی دعوت نہیں دی گئی۔ آزاد ریاستوں کے نمائندے، مسلم لیگ اور دلت نمائندے شامل ہوئے تھے۔ باوجود اس کے یہ کانفرنس ناکام رہی۔ اس کانفرنس کی سفارشات وائٹ پیپر کی حیثیت سے 1933 عیسوی میں شائع ہوئی۔ 1933 عیسوی میں برطانوی راج نے خرطاس ابیض یعنی وائٹ پیپر شائع کیا۔ یہ ایک سیاسی دستاویز یعنی ایک قسم کا بل ہوتا ہے جس میں کسی قسم کا قانون بنائے جانے کی تجویز پیش کی جاتی ہے۔ اس بل میں مرکز میں دو عملی حکومت یعنی ڈائیارکی قائم کرنے اور اسٹیٹ صوبہ سیکریٹری کے ماتحت کرنے کی تجویز دی گئی تھی۔ اس تجویز پر دو الگ الگ رائے ابھر کر سامنے آئے۔ برطانیہ میں کنزرویٹو جماعت نے غصہ اور ناراضگی کا اظہار کیا اور ہندوستانیوں کے سامنے کسی بھی حالت میں سرنڈر نہیں ہونے کا مطالبہ کیا۔ کم و بیش ایسے ہی خیالات برطانیہ کی دوسری پارٹی کے بھی تھے۔ ہندوستان کی سیاسی جماعتوں نے بھی غصہ اور ناراضگی کا اظہار کیا اور مرکز میں دو عملی حکومت کے قیام کو ماننے سے انکار کر دیا۔ بہرحال اگست 1935 عیسوی میں بل کو شاہی منظوری مل گئی اور یہ بل حکومت ہند کا قانون بن گیا۔ اس ایکٹ میں مرکزی اور صوبائی دونوں سطح پر ملا کر 321 سیکشنز اور 10 شیڈول شامل تھے۔ آئیے اب ہم گورنمنٹ آف انڈیا ایکٹ 1935 عیسوی کے اہم خصوصیات فیچرز کو سمجھ لیتے ہیں۔ اس ایکٹ کے تحت کل ہند وفاق، آل انڈیا فیڈریشن، صوبائی خود مختاری، پروونشل آٹونومی، مضامین کی تقسیم، ڈویژن آف سبجیکٹ، مرکز میں دو عملی حکومت، ڈائیارکی ایٹ دا سینٹر، دو ایوانی قانون ساز مجلس، بائی کیمرل لیجسلیچر، فرقہ وارانہ انتخابی حلقوں کی برقراری، ریٹینشن آف کمیونل الیکٹوریٹ اور بھارتی کونسل کا خاتمہ، ایبولیشن آف انڈین کونسل۔ قانون ساز اسمبلی کے سائز میں اضافہ اور فرنچائز کی توسیع، انکریز ان دا سائز آف لیجسلیچرز اینڈ ایکسٹینشن آف فرنچائز،
وفاقی عدالت، فیڈرل کورٹ، ریاستوں کا دوبارہ منظم کرنا، ری آرگنائزیشن آف پروونسز، برما کی علیحدگی، سپریشن آف برما، پارلیمنٹ کی بالادستی، سپریمیسی آف پارلیمنٹ، فیڈرل ریلوے اتھارٹی کے علاوہ دیگر شرائط بھی رکھے گئے۔ کل ہند وفاق، آل انڈیا فیڈریشن۔ آپ اپنے اسکرین پر 4 رنگوں میں برطانوی ہندوستان کا ایک نقشہ دیکھ رہے ہیں۔ اس نقشے میں لال رنگ سے برطانوی صوبے، نارنگی یعنی اورنج رنگ سے برطانیہ کے چیف کمشنر کے ماتحت والے صوبے اور بلو رنگ سے ہندوستانی شاہی ریاستوں کو دکھایا گیا ہے۔ گلابی رنگ والا مقام اس وفاق سے باہر تھا۔ 1935 عیسوی کے ایکٹ میں برطانوی ہندوستانی صوبے، چیف کمشنر کے ماتحت والے صوبے اور ہندوستانی شاہی ریاستوں کو ملا کر ایک فیڈریشن قائم کرنے کی تجویز رکھی گئی تھی۔ اس تجویز کے تحت برطانیہ کے 11 ہندوستانی صوبے، 6 چیف کمشنر کے ماتحت والے صوبے اور ہندوستان کی شاہی ریاستوں کو شامل ہونا تھا۔ برطانوی راج کی طرف سے یہ شرط رکھی گئی تھی کہ اگر 50% شاہی ریاستیں شامل ہو جاتی ہیں تو ہندوستان کو ایک فیڈریشن کا درجہ دے دیا جائے گا۔ ہندوستانی ریاستوں کو شامل ہونے اور آزاد رہنے کی کھلی چھوٹ تھی۔ شامل ہونے والی ریاستوں کو وفاق کا قانون ساز اکائی کا درجہ حاصل ہوتا اور وہ داخلی معاملات میں مکمل خود مختار ہوتے۔ تاہم ایسا نہیں ہوا اور ہندوستان کو وفاق یعنی فیڈریشن کا درجہ نہیں مل پایا۔ صوبائی خود مختاری، پروونشل آٹونومی۔ 1935 کے ایکٹ نے صوبوں میں ڈائیارکی یعنی دوہری حاکمیت کو ختم کر دیا اور صوبائی خود مختاری یعنی پروونشل آٹونومی متعارف کرائی۔ صوبوں کو اپنے مقررہ دائروں میں رہتے ہوئے انتظامیہ کے خود مختار اکائیوں کے طور پر کام کرنے کی اجازت دی۔ اس کے علاوہ اس ایکٹ نے صوبے میں ذمہ دار حکومت کو متعارف کرایا، جس سے مراد یہ ہے کہ گورنر کو صوبائی قانون ساز اسمبلی کے ذمہ دار وزراء کے مشورے کے ساتھ کام کرنے کی ضرورت تھی۔ یہ 1937 عیسوی میں عمل میں آیا، لیکن 1939 عیسوی سے بند ہو گیا۔ صوبوں کی قانون ساز اسمبلی وزراء کو برخاست کر سکتی تھی۔ گورنر کے اختیارات محفوظ تھے، وہ صوبے کا سربراہ تھا۔ صوبائی حکومت کو برطانوی راج معطل کر سکتی تھی۔ مضامین کی تقسیم، ڈویژن آف سبجیکٹ۔ وفاق کی تشکیل اور صوبائی خود مختاری کے نفاذ کے نقطہ نظر نے مرکز اور صوبوں کے درمیان اختیار کو بانٹنے کے لیے مضامین کی تقسیم کی راہ ہموار کی۔ 1935 عیسوی کے گورنمنٹ آف انڈیا ایکٹ میں 1919 عیسوی کے ایکٹ سے زیادہ مضامین شامل کیے گئے اور ان کے بٹوارے کو بہتر طور سے نافذ کرنے کے لیے 3 فہرستیں شامل کی گئیں۔ یہ فہرستیں فیڈرل لسٹ یعنی وفاقی فہرست جس میں 59 آئٹمز شامل تھے، پروونشل لسٹ یعنی صوبائی فہرست جس میں 54 آئٹمز شامل تھے، اور تیسرا کانکرنٹ لسٹ یعنی متوازی فہرست جس میں 36 آئٹمز شامل تھے۔ وفاقی فہرست میں وہ مضامین شامل کیے گئے تھے جو پورے ہندوستان کے مفاد میں تھے اور ہر کسی کے ساتھ برابر کے سلوک کا مطالبہ کرتے تھے، یعنی ایکسٹرنل افیئرز، آرمی، کرنسی، ریل، پوسٹ اینڈ ٹیلی گرام وغیرہ۔ یہ ایسے مضامین تھے جس پر صرف وفاقی قانون ساز اسمبلی ہی قانون بنا سکتی تھی۔ بنیادی طور پر مقامی دلچسپی کے مضامین یعنی ہیلتھ،
रेवेन्यू, एडुकेशन, लोकल एडमिनिस्ट्रेशन, एग्रीकल्चर एंड इरिगेशन वगैरह को सूबाई फहरिस्त में रखा गया था और कानून साजी के मकसद के लिए ये मुकम्मल तौर पर सूबाई कानून साज असेंबली के दायरे इख्तियार में थे। तीसरी फहरिस्त, जिसे मतवाजी फहरिस्त या कॉन्करेंट लिस्ट के नाम से जाना जाता है, इसमें ऐसे मज़ामीन को शामिल किया गया जो बुनियादी तौर पर सूबाई मफाद के थे, लेकिन साथ ही साथ पूरे मुल्क में यकसा सलूक की जरूरत थी। यानी सिविल मैटर जैसे शादी या तलाक, जायदाद का हक, मुजरमाना हरकत पर फैसला, मुकदमे की गवाही, तौहीन अदालत, पागलपन और खैरात वगैरह। लिहाजा एक्ट ने वफाकी और सूबाई दोनों कानून साज असेंबली को इन मौज़ूआत पर कवानीन मंजूर करने का इख्तियार दिया, लेकिन दोनों असेंबली किसी मज़ामीन पर अगर मुत्तफिक नहीं होती तो भी वफाकी कानून को फौकियत हासिल थी। तनाज़े के इस नुक्ते को हल करने के लिए आइन ने गवर्नर जनरल या वाइस रॉय को इख्तियार दिया कि वो अपनी तजवीज़ के मुताबिक मरकज या सूबे की फहरिस्त में शामिल नहीं हुए किसी भी मौजू पर कानून बनाए। गोया वाइस रॉय के पास बाकी इख्तियारात थे। मरकज में दो अमली हुकूमत, डायरकी एट द सेंटर। 1919 ईस्वी के एक्ट में दो अमली हुकूमत सूबे में कायम थी। 1935 ईस्वी के एक्ट में सूबों की दो अमली हुकूमत खत्म कर दी गई और उसे मरकज में नाफिज कर दिया गया। मरकजी इंतजामिया के फेडरल लिस्ट के मज़ामीन को रिजर्व्ड और ट्रांसफर्ड दो हिस्सों में बांट दिया गया। इन दोनों हिस्सों के इख्तियार और निज़ाम गवर्नर जनरल के पास थे। रिजर्व्ड मज़ामीन को चलाने के लिए गवर्नर जनरल को सलाहकार यानी काउंसिलर्स बहाल करने की जिम्मेदारी दी गई, लेकिन इन काउंसिलर्स की तादाद 3 से ज्यादा नहीं हो सकती थी। इन काउंसिलर्स की जिम्मेदारी गवर्नर जनरल को रिजर्व्ड मज़ामीन का निज़ाम कंट्रोल करने में मदद करना था। ये सलाहकार लेजिस्लेचर के जिम्मेदार नहीं थे। रिजर्व्ड मज़ामीन में डिफेंस, प्रेस, पुलिस, जस्टिस, ecclesiastical affairs, church related, external affairs, taxation, power resources and ट्राइबल अफेयर्स वगैरह शामिल थे। ट्रांसफर्ड मज़ामीन में लोकल गवर्नमेंट, फॉरेस्ट, एडुकेशन और हेल्थ वगैरह शामिल थे। इन तमाम मज़ामीन का निज़ाम गवर्नर जनरल को काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स की मदद से किया करते थे। इन मिनिस्टर्स की तादाद 10 से ज्यादा नहीं हो सकती थी। काउंसिल को लेजिस्लेचर को एतमाद में लेकर काम करना पड़ता था। गवर्नर जनरल को ट्रांसफर्ड सब्जेक्ट में भी मदाखलत करने के खुसूसी इख्तियारात हासिल थे। दो ऐवानी कानून साज मजलिस, बाई कैमरल लेजिस्लेचर। 1935 ईस्वी के गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट के तहत मरकज की कानून साज असेंबली दो ऐवानी थी। ये ऐवान काउंसिल ऑफ स्टेट और फेडरल असेंबली कहलाती थी। इनमें काउंसिल ऑफ स्टेट को अपर हाउस और फेडरल असेंबली को लोअर हाउस कहा जाता था। काउंसिल ऑफ स्टेट एक मुस्तकिल अदारा था जिसके 1/3 मेंबर हर तीसरे बरस रिटायर हो जाते थे। यह असेंबली 260 मेंबरों पर मुश्तमिल होती थी। इसमें 156 नुमाइंदे ब्रितानवी हिंदुस्तान के और 104 नुमाइंदे हिंदुस्तान की शाही रियासतों के हुआ करते थे।
फेडरल असेंबली की मुद्दत 5 बरस की हुआ करती थी। ये 375 मेंबरों पर मुश्तमिल होती थी। इसमें 250 नुमाइंदे ब्रितानवी हिंदुस्तान के और 125 नुमाइंदे हिंदुस्तान की शाही रियासतों के हुआ करते थे। ब्रितानवी रियासतों के नुमाइंदे मुंतखब होकर आते थे। चंद को नामजद किया जाता था। इसे गवर्नर जनरल नामजद करता था। शाही रियासतों के नुमाइंदे मुंतखब नहीं किए जाते थे, बल्कि वो हुक्मरानों के जरिया नामजद किए जाते थे। अक़लियती फ़िरक़ा, औरत और अछूत तबके के लिए अलहदा इंतखाबी हल्का हुआ करता था। ब्रितानवी हिंदुस्तान के 11 में से सिर्फ 6 रियासतों यानी बंगाल, बिहार, आसाम, मुत्तहदा रियासत, बॉम्बे और मद्रास में 2 ऐवानी कानून साज मजलिस कायम की गई थी। फिरकावाराना इंतखाबी हलकों की बरकरारी, रिटेंशन ऑफ कम्युनल इलेक्टोरेट। 1935 के एक्ट ने शेड्यूल कास्ट, औरतों और मजदूरों के लिए अलग अलग इंतखाबी हलका फराहम करके फिरकावाराना नुमाइंदगी के उसूल को मजीद बढ़ाया। मुसलमानों को फेडरल लेजिस्लेचर में उनकी आबादी को अनदेखा करते हुए सिर्फ 33% यानी 1/3 सीट फराहम की गई, जबकि औरतों और मजदूरों को अलहदा नुमाइंदगी उनके नहीं मांगने के बावजूद दी गई। इंडियन काउंसिल का खात्मा, एबोलिशन ऑफ इंडियन काउंसिल। नए एक्ट ने इंडिया काउंसिल का खात्मा कर दिया और सेक्रेटरी ऑफ स्टेट और उनके मुशीरों की टीम की तकर्री का बंदोबस्त किया गया, जिनकी तादाद 3 से कम और 65 से ज्यादा नहीं थी। सूबाई खुदमुख्तारी के आगाज के साथ ही मुंतकिल शुदा मज़ामीन पर सेक्रेटरी ऑफ स्टेट का कंट्रोल बहुत कम हो गया था। ताहम उसका कंट्रोल गवर्नर जनरल और गवर्नर्स के मशवरे के इख्तियारात पर बरकरार रहा। कानून साज असेंबली के साइज में इजाफा और फ्रेंचाइज की तोसी, increase in the size of legislatures and extension of franchise। इस एक्ट की एक और खास बात फ्रेंचाइज की तोसी थी। कुल आबादी के तकरीबन 10% को वोट देने का हक दिया गया था। इस एक्ट ने पहली बार हिंदुस्तान में बराह रास्त इंतखाब को मुतारिफ कराया था। वफाकी अदालत, फेडरल कोर्ट। 1935 के गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट ने जनरल एपिलेट ज्यूरिसडिक्शन यानी आम अपील के दायरे इख्तियार के बगैर वफाकी अदालत कायम करने का एहतमाम किया, लेकिन ये अदालत मुस्तकबिल में प्राइवी काउंसिल के एपिलेट ज्यूरिसडिक्शन के दायरे इख्तियार पर कब्जा कर सकता था। इस अदालत को ब्रितानवी रियासतों और शाही सूबों व मरकज के दरमियान पैदा इख्तिलाफात वाले मुकदमात की समाअत का इख्तियार हासिल था। ये अदालत दस्तूर की तशरीह और ताबीर कर सकती थी और वफाकी हुकूमत के निज़ाम की देख रेख भी कर सकती थी। ये अदालत देखने में किसी भी सूबाई हाई कोर्ट से भी छोटी थी, लेकिन इसकी बड़ी अहमियत थी। इसके फैसले के खिलाफ सिर्फ ब्रितानिया की प्राइवी काउंसिल से ही रुजू किया जा सकता था। ये अदालत 1 अक्टूबर 1937 ईस्वी को दिल्ली में पार्लियामेंट हाउस की इमारत में कायम हुई थी और इसका दरबार चैम्बर ऑफ प्रिंस में लगा करता था। ये चीफ जस्टिस और 2 जस्टिस पर मुश्तमिल थी। इसके पहले चीफ जस्टिस मॉरिस गैयर थे और जज के तौर पर एक हिंदू मुकुंद राम राव
जयकर और एक मुसलमान शाह मोहम्मद सुलेमान को फायज किया गया था। ये अदालत आजाद हिंदुस्तान के सुप्रीम कोर्ट कायम होने तक यानी 28 जनवरी 1950 ईस्वी तक कायम रही। सूबों को दोबारा मुनज़्ज़म करना, रीऑर्गेनाइजेशन ऑफ प्रोविंसेस। इस एक्ट ने बरतानवी रियासतों के हदूद और इंतजाम को असर नौ मुनज़्ज़म किया था। बॉम्बे प्रेसिडेंसी, जिसका दायरा इख्तियार शुमाल मगरिब में सिंध तक फैला हुआ था, उसको इंतजामी सहूलत के पेश नज़र तोड़कर सिंध को एक अलग रियासत का दर्जा दे दिया गया। शुमाल मशरिक की रियासत बिहार को तोड़कर बिहार और उड़ीसा में बांट दिया गया और उड़ीसा को एक नई रियासत का दर्जा दिया गया। 1935 ईस्वी के एक्ट ने बरतानवी हिंदुस्तान के दो टुकड़े कर दिए। बर्मा को 1 अप्रैल 1937 ईस्वी में हिंदुस्तान से अलहदा करके एक नई कॉलोनी का दर्जा देकर उसका निजाम मुकम्मल तौर पर अलग कर दिया गया। यहाँ इलेक्शन के बाद 1939 ईस्वी में बामाऊ की क़यादत में पहली हुकूमत कायम हुई और वो उसके पहले वजीर आज़म बने। उम्मीद करती हूँ कि आज के टॉपिक गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 को आपने मेरे इस लेक्चर के जरिए बहुत अच्छी तरह से समझ लिया है। एक नए वीडियो के साथ इंशाअल्लाह ताला आप सबों से जल्द ही मुलाकात होगी। तब तक के लिए सर्वसमी को दीजिए इजाजत। खालिक कायनात हम सबों को अपने हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे। आमीन।